لك الحمد كما أنت أهله وصل على محمد كما أنت أهله وفعل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. أمين. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساخين، يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لي أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات. آمين. والمسلمين والمسلمات. آمين. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اغفر لي الذنب الذي سلطت به علي هذا. اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ارزقني طيبة واستعمل لي صالحة. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر. ودخل الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار. یہ زمین آسمان کے رب اللہ سورج چاند کو آپ نے اپنی قدرت کاملہ کے ساتھ پیدا کیا. زمین کی تمام مخلوقات کے رب اللہ آپ ہیں. آسمان کی تمام مخلوقات کے رب آپ اللہ ہیں. سمندر کی تمام مخلوقات کے رب اللہ آپ ہیں. اللہ یہ پاکیزہ جگہ ہے. اللہ اس شہر کو آپ نے پاک کہا ہے، حلال شہر کہا ہے. ہم اس مبارک شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دیار میں بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وفد صحابہ کی شکل میں بھی حج کی ادائیگی کی غرض سے یہاں حاضر ہوا تھا. اللہ اسی کی ادائیگی کو اور شکل بناتے ہوئے ہم تمام حاضر ہوئے ہیں. ہماری حاضری کو قبول فرما. آمین. جتنے حجاج کرام آ گئے ہیں ان کے سفر کو قبول فرما. آمین. جو باقی رہ گئے ان کا سفر آسان فرما. آمین. اللہ چند دنوں میں آپ کے دربار میں حاضری ہے. آپ بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، آپ شہنشاہوں کے شہنشاہ ہیں، عالی دربار ہیں. ہم گناہوں کے ساتھ آپ کے حکموں کو توڑ کر، آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو توڑ کر، ان کو ناراض کر کر اللہ آپ کے دربار میں حاضر ہونے جا رہے ہیں. ہماری حاضری کو قبول فرما دیجیے، شرط قبولیت سے نواز دیجیے. تمام حجاج کرام کی حاضری کو قبول فرما لیجیے. اللہ اس میں بہت سے بندے ایسے بھی اس مجمع میں آئے ہیں جو اللہ ہم کے پاؤں جواب دے چکے ہیں، جسم جواب دے چکا ہے، لیکن حج کی غرض سے اللہ آپ کی رضا کے خاطر اور آپ کے فرض حکم میں سے ایک حکم کو پورا کرنے کی غرض سے حاضر ہوئے ہیں. اللہ ان بڑوں کی اور ان معذورین کی طفیل میں ہمارے حج کو قبول فرما لے اور اس حج کو عالمگیر ہدایت کا ذریعہ بنا، ہم سب کی نجات کا ذریعہ بنا، اور سارے عالم میں امن و امان کی فضا کے زندہ ہونے کا ذریعہ بنا، ہمارے ملک میں محبت اور امن و امان کے زندہ ہونے کا ذریعہ بنا. اے اللہ، ہماری کمی کوتاہی غلطیوں کو معاف فرما کر اپنے خاص بندوں میں ہمارا شمار فرما لیجیے، اور حج کی برکات اور حج کے انوارات سے ہمیں مال مال فرما لیجیے. ہماری دعائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پھر قبول فرمائیے، منظور فرمائیے. صلی اللہ تعالی نبی کریم. آمین یا رب العالمین.